तमाम देखने और सुनने वालों को खावर जिल की जानब से अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बात से बात। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हवाले से। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तमाम जहां पर भी जो पावर शो होते हैं वहां पर जो है अपने मंशूर बखूबी बताते हैं, लोगों को आगाह करते हैं कि किस तरीके से बेरोज़गारी पर हम काबू पा सकते हैं। लेकिन जैसे कि नाज़रीन आपको पता है कि मुल्क में बढ़ती हुई महंगाई की जो शरह है वो दिन ब दिन बढ़ती ही जा रही है। इस पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का एक नया स्लोगन भी है, चुनो नई सोच को। तो मैं समझता हूँ स्लोगन भी बहुत ज़बरदस्त है और आज हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब ने ज्वाइन किया। सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया। इलेक्शन कैंपेन भी है, इलेक्शन कैंपेन के दौरान जो है आप अपने कीमती टाइम से आपने टाइम निकाला और हमारे इस प्रोग्राम में शिरकत हुए। सर, मैं बात करूँ सबसे पहले लोड शेडिंग के हवाले से। पाकिस्तान की बात करूं या मैं कराची की बात करूं, कराची में जो है कराची के इलेक्ट्रॉन को बिजली की तकसीमी का जो नया लाइसेंस भी मिल गया, जो कि इस वक्त निगरान सेटअप ने उसे अप्रूवल किया है। तो इस सूरत हालात पर जो मसाइल पैदा हो रहे हैं, निगरान सेटअप ने इसको अप्रूवल किया, तो आप इसको कैसे देखते हैं सर? हमारा बिजली का मसला है कराची का। मैं तो इंतजार कर रहा था कि ये इलेक्ट्रिक का जो मैंडेट है वो खत्म हो जाए ताकि हम इनका मोनोपोली तोड़ सके। अगर हम इनका मोनोपोली तोड़ते हैं और कराची में कंपटीशन होता है और मुख्तलिफ इदारों को ये मौका मिलता है, प्राइवेट सेक्टर को पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप की सूरत में ये मौका मिलता है कि ये यूटिलिटी हम कराची के अवाम को पहुंचाए, तो बिजली की बिल्स में भी फर्क नजर आएगा, उनका एफिशिएंसी में भी फर्क नजर आएगा। तो मैं तो इस फैसला को इंशाअल्लाह ताला चैलेंज करूंगा। किसी इंटरनल गवर्नमेंट के पास ये इख्तियार नहीं है कि वो फैसले करे, इनको इंतजार करना चाहिए था कि कौन मुंतखब हुकूमत बनते हैं और वो कौन से फैसले करते हैं, चाहे इलेक्शन के साथ हो या जिसके साथ हो। मैं चाह रहा हूं कि हम एक जैसे हमने थरकोल में एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप का कंपनी बनाया, वैसे सिंध हुकूमत कराची को सस्ती बिजली पहुंचाने के लिए एक पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में हम कराची की बिजनेस कम्युनिटी के साथ मिलके एक एनर्जी कंपनी शुरू करें, जिससे हम अपना डिस्ट्रीब्यूशन निज़ाम भी, अपना बिजली पैदा करने वाले निज़ाम भी, और हम कम्पीट करें के इलेक्ट्रिक के साथ। वैसे के इलेक्ट्रिक के थ्रू भी हम चाहते थे और चाहते हैं कि हम ये चीप बिजली पहुंचाए। इसके लिए सिंध हुकूमत ने 250 मेगावाट के पावर प्लांट्स कराची के बाहर हमने बनाए। हमने फिर अपना द फर्स्ट प्रोविंशियल गवर्नमेंट टू पुट इन इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, जिससे हम ये 50 मेगावाट्स की जो इकट्ठे तो 100 मेगावाट पहुंचाते का बिजली हम के इलेक्ट्रिक को पहुंचाते हैं, और वो सस्ता तरीन जो के इलेक्ट्रिक के पास सोर्स है वो हमारा इन दो पावर प्लांट से आता है। के इलेक्ट्रिक से हमारा एतराज उनका मोनोपोली पे है कि वो समझते हैं कि सिर्फ उनका ये काम है, कोई कंपटीशन नहीं है। उनकी जो कलेक्टिव पनिशमेंट है, उनका जो बिल्स का इन्फ्लेशन है, जिसका मतलब इट डजंट मेक एनी सेंस, जिस तेजी से इनमें इजाफा होते रहते हैं और जिस मुश्किल से लोगों को कराची में बिजली मिलती है। तो एक जो हमारा बिजली का निज़ाम है उसमें तब्दीलियां लाने पड़ेंगे। एक दूसरा तब्दीली जो मैं ले आना चाह रहा हूँ वो ग्रीन एनर्जी के इस्तेमाल करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि हम ग्रीन एनर्जी पार्क्स बनाएं। सिंध में हम सोलर और विंड का मिलके ग्रीन एनर्जी पार्क्स बना सकते हैं, ताकि उसके थ्रू भी हम सस्ते कम कीमत पे बिजली पहुंचाएं। और जो गरीब लोग हैं, इसलिए कि मौसमी तब्दीली भी पाकिस्तान के लिए एक बहुत बड़ा मसला है, हमें अपना एनर्जी ट्रांजिशन को यकीनी बनाना है। तो उसके लिए मैं चाह रहा हूँ कि जो गरीब लोग हैं उनके लिए हुकूमत की तरफ से हम मुफ्त 300 यूनिट का सोलर निज़ाम दे, और फिर मैं उन सोलर जो मैं सोलर यूनिट दिलवाता हूँ पाकिस्तान के अवाम को, ताकि उनको 300 यूनिट मुफ्त बिजली मिले, वो मैं कार्बन क्रेडिट्स इंटरनेशनल मार्केट पे बेचना चाहता हूँ। इसलिए हमने जो थप्पा और सुचावल में प्लांटेशन ड्राइव किया हमारा मैंग्रोव्स का, उसका भी हम कार्बन क्रेडिट इंटरनेशनल मार्केट्स में बेच के सिंध के लिए 20 मिलियन डॉलर्स कमाए हैं। तो मैं समझता हूं कि इस तरीके से जब हम सोलर एनर्जी दिलवाएंगे लोगों को,
ان کو مفت بجلی ملے اور اس کا کاربن کریڈٹ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ میں بیچ کے ڈالرز میں ملک کے لیے کمائے. اس طریقے سے یہ میرا پلان ہے, یہ میرا ویژن ہے کہ ہم اس طریقے سے نہ صرف کراچی کو مگر ملک بھر میں اپنے عوام کو جو الیکٹریسٹی کا تکلیف ہے وہ دور کرے. بہت شکریہ سر. مجھے پتا ہے کہ آپ کے پاس ٹائم بہت کم ہے, لیکن ایک میرا پسندیدہ جو سوال آپ سے کرنا چاہوں گا, آپ یوتھ کو کیا میسج دیں گے؟ اور میں سمجھتا ہوں کہ آپ بھی ایک جب بھی آپ تقریر کرتے ہیں تو کہتے ہیں جیسے کہ میں بھی یوتھ پہ ہیں, تو آپ جو ہے تمام دیکھنے والے یوتھ کو کیا میسج دیں گے؟ اور پاکستان میں 72% جو ہے یوتھ پر مبنی ہے اور ظاہری بات ہے یہی زیادہ ووٹ کاسٹ ہے, کیا کہیں گے؟ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. میں پاکستان کے نوجوانوں سے وہی اپیل کرنا چاہوں گا کہ شاید سب سے زیادہ ان کو ورگلایا جا رہا ہے, سب سے زیادہ ان میں یہ نفرت اور تقسیم کی سیاست کی بیج بویا جا رہا ہے. آپ اپنی قسمت اپنے ہاتھوں سے یہ فیصلے کریں کہ آپ نے اپنی ترقی کے لیے ووٹ ڈالنا ہے, آپ نے اپنے لیے ووٹ ڈالنا ہے. میں خود ایک نوجوان ہوں جو ان کا نمائندگی کر سکتا ہوں, یا آپ ان پرانے سیاست دانوں جو اپنی کب سے سیاست کر رہے ہیں آپ ان کو موقع دینا چاہتے ہیں. میرے پاس میرا اپنا 10 نکاتی ایجنڈا میں نوجوانوں کے لیے جو 2 پوائنٹس میں ہائی لائٹ کرنا چاہوں گا. ایک میرا یوتھ سینٹرز ہے, میں ہر ڈسٹرکٹ میں ایسے یوتھ سینٹرز قائم کرنا چاہ رہا ہوں جس میں نہ صرف لائبریری ہو مگر ڈیجیٹل لائبریری ہو, وائی فائی کی ایکسیس ہو, اسپورٹس فیسلٹیز ہو, ثقافت کے اگر آپ ثقافت میں انگیج کرنا چاہیں, موسیقی میں انگیج کرنا چاہیں, جو بھی میں ایسے پازیٹیو اسپیسز کریٹ کرنا چاہ رہا ہوں جہاں ہمارے نوجوان آ سکے, مثبت چیزوں میں انگیج کر سکے, نہ کہ وہ غلط راستے پہ چلے جائے. انہی یوتھ مرکز میں ان کا جو نوجوانوں کا سب سے مین مسئلہ ہے روزگار کا, اس میں ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا چاہتا ہوں. میں چاہتا ہوں کہ ہمارا یوتھ مرکز میں ان کے لیے کریئر سروسز کا فیسیلیٹیشن ہو, تاکہ ہم اپنے نوجوانوں کو سکھائیں کہ اگر آپ روزگار کی تلاش میں ہیں تو کس طریقے سے آپ اپنے آپ کو پریزنٹ کر سکتے ہیں, بہتر پریزنٹ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو روزگار ملے, چاہے وہ اپنا انٹرویو میں ہو, چاہے وہ آپ کا سی وی میں ہو. میں چاہوں گا کہ جو اسکلز ڈیولپمنٹ کے منصوبے ہے, ہمارے کافی زیادہ پروگرامس ہیں مگر ان کو سب ملا کے ایک جگہ پہ یہ یوتھ سینٹرز میں موجود ہو, تاکہ تمام ماڈرن اسکلز ہم اپنے نوجوانوں کو دے سکتے ہیں. اگر وہ اپنے آپ کو بہتر کرنا چاہتے ہیں ٹیکنیکل اسکلز, لینگویج اسکلز میں, ماڈرن اسکلز میں, جس سے ان کو روزگار ملنے میں آسانیاں ہوگا. آخر میں چاہوں گا کہ جو ہمارا کریئر سروسز ہے یوتھ سینٹرز میں, ان کا کام یہ بھی ہو کہ ان نوجوانوں کو روزگار کے مواقع کے ساتھ لنک کرے. جو اس ملک میں ویکنسیز ہے, چاہے حکومت کے ہو یا چاہے وہ پرائیویٹ سیکٹرز کو, اس میں ہم ڈاٹا بیس بنا کے وہاں یہ سارا انفارمیشن موجود ہو تاکہ ہم ڈائریکٹ روزگار کے مواقع کے ساتھ. اور یہاں اگر ہمارے پاس وفاقی حکومت ہوا تو میں چاہوں گا کہ جو ہمارے ایمبیسیز ہے انٹرنیشنلی بھی دوسرے ممالک دنیا بھر میں ان کا پاپولیشن ہے, ان کا جو نوجوانوں کا تعداد وہ بہت کم ہے, تو ان کو ضرورت ہے کہ نوجوان دوسرے ممالک سے آ کے ان کے حق کام کرے. جب میں وزیر خارجہ تھا میں نے جاپان کی حکومت سے بات کیا, میں نے ہنگری کی حکومت سے بات کیا, میں نے یورپین یونین سے بات کیا, میں نے امریکہ سے بات کیا کہ میرے نوجوانوں کو آپ اپنے ممالک میں روزگار دیں. میں آئی واز ویری surprised to see کہ جاپان جیسے ملک میں 4 million people they need every year to come and feed their labor market. تو یہی میں چاہتا ہوں کہ اپنے یوتھ سینٹرز میں ہم ان کو وہ سکلز دیں, چاہے وہ ٹیکنیکل سکل ہو, چاہے وہ لینگویج سکل ہو, جس سے ہم یا اپنے ملکوں کے روزگار کے بندوبست کر سکے یا ہم ان کو بیرون ملک پہ بھی روزگار بندوبست کر سکے. آخری ہمارا جو یوتھ کارڈ ہے اس کے تھرو ہم ان نوجوانوں کو جو روزگار کی تلاش میں ہیں مگر ان کو روزگار نہیں مل رہا یا ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ کو پہلے ایکسپیرینس کی ضرورت ہے, ان کو میں چاہتا ہوں کہ ایک حکومت کی طرف سے جیسے بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کا مدد ملتا ہے, ہمارے بے روزگار نوجوان جو روزگار کی تلاش میں ہیں ان کو مالی مدد ملے, ان کو انٹرنشپس کے ساتھ ہم لنک کریں تاکہ وہ اپنا ایکسپیرینس بھی گین کرے, یا سکلز کے ساتھ تاکہ وہ اپنا سکلز گین کرے, مگر ہم ان کو مالی مدد پہنچائے جب تک ان کو روزگار نہ ملے. یہ میرا
منشور ہے اور میں اپنے منشور کے اوپر ووٹ مانگ رہا ہوں کہ میں آپ کے لیے کام کرنا چاہتی ہوں. جی بالکل سر، بہت شکریہ کیونکہ ٹائم کی قید تھی، اس لیے جو ہے ٹائم بالکل ان کے پاس کم تھا، ان کی کال جو ہے ڈسکنیکٹ ہو گئی ہے. ناظرین، بلاول صاحب بات کر رہے تھے یوتھ کے حوالے سے، ان کا منشور یہ ہے کہ جب ہماری حکومت آئے گی تو کس طریقے سے ان کا منشور ہے، کس طریقے سے ہم مہنگائی پر قابو پا سکتے ہیں. اور ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، جیسے کہ انہوں نے بتا رہے ہیں کہ چھوٹا زراعت کا جو ہے کسان ہے، چھوٹا کسان ہے، ان کے کارڈ بنائے جائیں گے، یوتھ کے کارڈ بنائے جائیں گے. بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اندر ان کا کہنا ہے کہ جو ان کی جو فنڈ ہے اس میں اس کو بہتر کیا جائے گا. تو ناظرین، آج کے پروگرام میں دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.